जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। मैं जावेद चौधरी बोल रहा हूँ और आप मुझे देख भी सकते हैं, मुझे सुन भी सकते हैं और मुझे पढ़ भी सकते हैं। आज का जो ताज़ा तरीन कॉलम है हम आपके सामने रख रहे हैं और उसके अंदर कुछ पिक्चर्स भी लगा दिए हैं, कुछ मज़ीद मालूमात का हमने इजाफा भी कर दिया ताकि आप इसको अंडरस्टैंड कर सकें। तो हमारा लेटेस्ट कॉलम है, जैसे इल्ताफ़ अहमद पढ़ रहे हैं तो इल्ताफ़ अहमद साहब की तरफ मैं लेके जाता हूँ, ये आपको ताज़ा तरीन कॉलम पढ़ के सुनाएं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अल्ताफ़ अहमद आमिर है। मेरे हाथ में अभी जावेद चौधरी साहब का ताज़ा तरीन कॉलम है और इसको मैं वाइस करने लगा हूँ। इस चैनल के ऊपर ज़ीरो पॉइंट के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के जो हैं वो मोटिवेशनल और सियाहत से रिलेटेड और सेल्फ हेल्प से रिलेटेड कॉलम होंगे। तो मेरा ये दावा है कि आप इनके जब कॉलम सुनेंगे तो इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। तुम्हारा हल्क सोने की कान है लेकिन तुम सड़क पर भीख मांग रहे हो, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। ये बज़ाहिर दो फ़िक्रे थे मगर उन्होंने सड़क पर खड़े भिखारी का मुकद्दर बदल दिया। और ये भिखारी भी कोई आम भिखारी नहीं था, ये टिड विलियम था, द गोल्डन वाइस टिड विलियम। अब सवाल ये है कि टिड विलियम कौन है। ये एक आम अमरीकी था, न्यूयॉर्क के इलाके ब्रुकलिन में 1957 में पैदा हुआ। हाफ वाइट था, गिरते पड़ते तालीम हासिल की, 3 साल फ़ौज में रहा, वहाँ से निकला तो वाइस एक्टिंग स्कूल में दाखिला ले लिया। कुदरत ने उसे बहुत अच्छी आवाज़ दे रखी थी और स्कूल ने उसे मज़ीद निखार दिया। वो रेडियो का ज़माना था, आवाज़ की दुनिया में काम करने वाले लोग उस दौर के हीरो होते थे। उसकी आवाज़ का जादू बहुत जल्द माइक्रोफोन तक पहुंच गया और उसे 1971 में कोलंबस के मशहूर रेडियो WVKO में रात की शिफ्ट में काम मिल गया और ये देखते ही देखते मशहूर हो गया। ऐन जवानी में मशहूर होना अल्लाह का ख़ास करम होता है, लेकिन ये साथ साथ इम्तिहान भी होता है और बहुत कम लोग इस इम्तिहान में पूरे उतरते हैं। ज़्यादातर लोग इस करम को संभाल नहीं पाते। टिड विलियम के साथ भी यही हुआ। वो शुरू में शराब नोशी की लत का शिकार हुआ और फिर दूसरे नशों का आदी होता चला गया। और ये लिखी पड़ी बात है, नशा और काम और मुंशियात और नॉर्मल ज़िंदगी दोनों इकट्ठे नहीं चल सकते। चुनाचे एक रात जब वो नशे में धुत होकर रेडियो स्टेशन पहुंचा तो उसे नौकरी से जवाब मिल गया। वो बेरोज़गार हो गया। उस वक्त उसके पास थोड़ी बहुत रकम थी। वो बेरोज़गारी की इब्तदा में उससे काम चलाता रहा, लेकिन इंसान के पास अगर कारून का ख़जाना भी हो तो वो बिल आखिर ख़त्म हो जाता है। जबकि टिड विलियम के पास थोड़े से पैसे थे, वो बहुत जल्द खर्च हो गए, जिसके बाद मालिक मकान ने उसे घर से निकाल दिया और वो बैंक का मकरूज़ भी हो गया। दोस्त अहबाब उसका साथ छोड़ गए और यूं वो सड़क पर आ गया। अब एक तरफ बेरोज़गारी थी और दूसरी तरफ नशे की ना ख़त्म होने वाली तलब थी। ये दोनों मजबूरियाँ उसे बहुत जल्द जराइम की दुनिया में ले गईं। उसने छोटी मोटी चोरी से आगाज़ किया और बहुत जल्द डकैतियों तक पहुँच गया और वो 7 मरतबा गिरफ़्तार हुआ और 7 मरतबा ही उसे सज़ा हुई। यहाँ तक कि ये भीख पर आ गया। वो फुटपाथ पर रहता था, वहीं सोता था, लोगों के सामने हाथ फैलाता था और मांग तांग कर नशे की ज़रूरत पूरी कर लेता था। लोग उसे अपना बचा कुचा खाना भी दे जाते थे और यूं ज़िंदगी खौफनाक अंजाम की तरफ बढ़ रही थी। लेकिन फिर 2010 दिसंबर के आखिरी हफ्ते में उसे डोरल चिनोविथ टकरा गया। डोरल रेडियोग्राफर था। उन दिनों रवायती सहाफ़त वेबसाइट्स पर शिफ्ट हो रही थी। सोशल मीडिया ने आहिस्ता आहिस्ता आँख खोलना शुरू की थी। डोरल ओहायो स्टेट के अखबार कोलंबस डिस्पैच के लिए वीडियोग्राफी करता था। उसकी ख़बरें अखबार की वेबसाइट पर प्रिंट भी होती थीं और उनकी आवाज़ और वीडियो भी आती थी। डोरल को टिड विलियम फुटपाथ पर ट्रैफिक सिग्नल पर भीख मांगता हुआ मिला। वो उसे नहीं जानता था, लेकिन उसकी आवाज़ में कोई ऐसी कशिश थी जिसने उसके कदम रोक दिए और वो इससे बातचीत पर मजबूर हो गया। वो सवाल करता रहा और मुकद्दर और हालात का मारा टिड विलियम जवाब देता रहा। उसकी कहानी ने डोरल का दिल चीर कर रख दिया। उसने कैमरा निकाला और उसे रिकॉर्ड करना शुरू कर दिया। वो कहानी हौलनाक थी। किस तरह एक उभरता हुआ सितारा टूटा और टूटकर आसमान पर बिखर गया। ये कहानी वाकई दिलदोज़ थी। डोरल ने आखिर में टिड विलियम की आवाज़ का जादू भी रिकॉर्ड कर लिया। इंटरव्यू की रिकॉर्डिंग ख़त्म हुई तो उसने इससे कहा, तुम्हारा हलक सोने की कान है लेकिन तुम सड़क पर खड़े होकर भीख मांग रहे हो, तुम्हें शर्म नहीं आती। ये अल्फाज टिड विलियम के दिल पर लगे और उसने फुटपाथ पर खड़े खड़े
اپنی زندگی بدلنے کا فیصلہ کر لیا۔ ڈورل نے اس کا انٹرویو اور کہانی 3 جنوری 2011 کو اخبار کی ویب سائٹ پر اپلوڈ کر دی۔ سٹوری نے پورے امریکہ میں تہلکہ مچا دیا اور ٹیڈ ولیم کو دھڑا دھڑ انٹرویوز اور نوکریاں ملنے لگیں۔ یوں یہ آواز کی دنیا میں واپس آ گیا۔ کیریئر کے دوسرے آغاز کے دوران بھی یہ کئی بار نشے کی طرف واپس آ گیا، لیکن کوئی نہ کوئی غیبی ہاتھ آیا اور اسے اس چھوٹے سے گڑھے سے نکال لیا، یہاں تک کہ اسے گولڈن وائس کا خطاب مل گیا۔ یہ اب بھی حیات ہے اور امریکہ میں گولڈن وائس شو کے نام سے شو کر رہا ہے۔ نشے نے اس کا جسم کھوکھلا کر دیا تھا۔ یہ دیکھنے میں ڈھانچہ نظر آتا ہے، دانت منہ سے باہر ہیں، یہ اس کی بدصورتی میں اضافہ کر دیتے ہیں۔ اسے چلتے پھرتے بھی دقت ہوتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کی آواز میں جادو رکھا ہے۔ اس نے بے شمار فلموں اور اشتہارات کو اپنی آواز کا تحفہ دیا، بے شمار کرداروں کے لیے ڈبنگ کی، کروڑوں ڈالر کمائے اور یہ اب ایک خوشحال اور کامیاب زندگی گزار رہا ہے۔ لیکن یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے۔ یہ شخص آج سے ٹھیک 14 سال قبل ٹریفک سگنل پر بھیک مانگ رہا تھا۔ اس کے تن پر جو کپڑے تھے وہ بھی اس نے کچرا گھر سے اٹھائے تھے۔ اللہ کی بنائی زمین پر اس کے لیے کوئی چھت، کوئی جائے امان نہیں تھی۔ لیکن پھر کیا معجزہ ہوا کہ اس کی ساری زندگی بدل گئی۔ یہ گلیوں اور فٹ پاتھوں سے سٹیج پر آ گیا۔ آخر ایسا کیا ہوا؟ میں اس معجزے کو ریکوڈک کہتا ہوں۔ ٹیڈ ولیم کی زندگی میں ڈورل آیا اور اس نے اسے یاد دلا دیا، تم ریکوڈک ہو، سونے کی کان، لیکن تم فٹ پاتھ پر کھڑے ہو کر بھیک مانگ رہے ہو۔ اس فکرے نے اس کے اندر چھپا ریکوڈک جگا دیا اور یہ فٹ پاتھ سے کامیابی کے سٹیج پر آ گیا۔ آپ یقیناً ریکوڈک کی اصطلاح پر حیران ہوں گے اور ٹیڈ ولیم اور ریکوڈک کا آپس کا جوڑ تلاش کر رہے ہوں گے۔ آپ کی حیرت بجا، لیکن یہ معاملہ زیادہ مشکل نہیں۔ ریکوڈک بلوچستان کا علاقہ ہے۔ یہاں دنیا کے سب سے بڑے سونے اور تانبے کے ذخائر ہیں۔ یہ ذخائر 78 برس سے پاکستان کے پاس ہیں، لیکن ہم اس کے باوجود ٹیڈ ولیم کی طرح ٹریفک سگنل پر بھیک مانگ رہے ہیں۔ اور یہ المیہ صرف پاکستان تک محدود نہیں، بلکہ ہم 25 کروڑ پاکستانی بھی ریکوڈک ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی بے انتہا خوبیاں دے رکھی ہیں۔ ہم بھی سر کے بال سے پاؤں کے ناخن تک ریکوڈک ہیں، لیکن اس کے باوجود بے روزگار، ناکام اور مایوس پھر رہے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ہم نے کبھی پاکستان کی طرح اپنے ریکوڈک پر توجہ ہی نہیں دی، لہٰذا ہم بیکاری بن کر کھڑے ہیں۔ آپ ایک بار پھر ٹیڈ ولیم کی کہانی کی طرف واپس آئیں۔ اس کے پاس کیا تھا؟ آواز۔ اس نے اس سے شہرت بھی کمائی، پیسہ بھی اور آرام دہ زندگی بھی، لیکن پھر یہ آواز نشے میں ڈوب گئی اور یہ فٹ پاتھ پر آ گیا۔ 2010 میں ڈورل نے اسے ایک بار پھر یاد دلا دیا، قدرت نے تمہیں ریکوڈک بنایا ہے، تم اپنے اس خزانے کو استعمال کیوں نہیں کرتے؟ یہ بات اس کے پلے پڑ گئی۔ یہ اپنے خزانے کی طرف واپس آیا اور یہ دوبارہ اپنے قدموں پر کھڑا ہو گیا۔ بس کہانی اتنی تھی، اور یہ کہانی صرف ٹیڈ ولیم تک محدود نہیں، یہ ہم سب کی کہانی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آج تک کوئی ایسا انسان پیدا نہیں کیا جس کو اس نے اشرف المخلوقات کی صفات نہ دی ہوں، جسے اس نے حیران کن خوبیاں نہ دی ہوں، لیکن ہم میں سے زیادہ تر لوگ ان خوبیوں کو تلاش کیے بغیر، ان سے فائدہ اٹھائے بغیر پوری زندگی بھیک مانگ کر ضائع کر دیتے ہیں۔ یہ پوری زندگی فٹ پاتھ پر کھڑے رہتے ہیں۔ میں 25 سال سے ٹریننگ اور سیلف ہیلپ کا کام کر رہا ہوں۔ مجھ سے روزانہ درجنوں لوگ رابطہ کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں ہم کیا کریں، ہمیں سمجھ نہیں آ رہی۔ بے شمار ایسے لوگ بھی ہیں جو ٹیڈ ولیم کی طرح کامیاب ہو کر دوبارہ ناکام ہو جاتے ہیں اور فٹ پاتھ پر بیٹھ کر کسی مسیحا کا انتظار کرتے رہتے ہیں۔ میں ان سے الٹا 2 سوال کرتا ہوں۔ پہلا سوال، آپ خود کو ٹٹول کر بتائیں وہ کون سا کام ہے جو آپ آسانی سے کر سکتے ہیں۔ آپ یقین کریں، زیادہ تر لوگوں نے کبھی اس نقطے پر غور ہی نہیں کیا۔ یہ 30-35 برس کی عمر میں بھی اپنے ریکوڈک سے واقف نہیں ہوتے۔ دوسرا سوال، میں لوگوں سے پوچھتا ہوں آپ نے پچھلی مرتبہ کیسے پیسہ کمایا تھا یا آپ کیسے کامیاب ہوئے تھے؟ یہ اپنی پوری کہانی سناتے ہیں۔ میں یہ سن کر عرض کرتا ہوں تم جس طریقے، فن یا ذریعے سے پچھلی مرتبہ کامیاب یا امیر ہوئے تھے، تم اس مرتبہ بھی اسی سے ہوگے۔
تمہاری غلطی یا خامی یہ ہے کہ تم جس گھوڑے پر بیٹھ کر یہاں تک آئے ہو تم نے اسے مار دیا یا بھگا دیا۔ اسے واپس لاؤ، اپنے کام کی طرف واپس جاؤ، تم دوبارہ کامیاب ہو جاؤ گے، دوبارہ امیر ہو جاؤ گے۔ آپ یقین کریں جو لوگ میرے ان دونوں سوالوں کا جواب تلاش کر لیتے ہیں وہ ٹیڈ ولیم کی طرح دوبارہ کامیاب ہو جاتے ہیں، یا اپنے پرانے بزنس، جاب یا کمپنی میں جا کر اچھی اور کامیاب زندگی شروع کر دیتے ہیں۔ اور جنہیں یہ سوال سمجھ نہیں آتے وہ اسی طرح فٹ پاتھ پر کھڑے رہ جاتے ہیں۔ آپ ٹیڈ ولیم کی کہانی دوبارہ پڑھیے، آپ کو اس میں دو چیزیں ملیں گی۔ اللہ تعالیٰ نے اسے آواز کی دولت سے نواز رکھا تھا، اس نے اس نعمت سے کامیابی حاصل کر لی، اس نے پھر اس نعمت کا کفران کیا اور سڑک پر آ گیا، اور پھر جب ڈورل نے اسے اس کا ریکارڈ یاد کرایا تو یہ واپس اپنے کام پر آ گیا، اس نے ریکارڈ کو دوبارہ کھود لیا اور اللہ تعالیٰ نے اسے ایک بار پھر نواز دیا۔ آپ بھی اپنا ریکارڈ تلاش کریں، اور اگر یہ ایک بار آپ کے ہاتھ سے کھسک چکا ہے تو آپ اسے دوبارہ تلاش کریں اور چپ چاپ اس کام، جاب اور ہنر کی طرف واپس چلے جائیں جہاں سے آپ کو جاگ لگی تھی۔ اللہ آپ پر دوبارہ کرم کرے گا۔